बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे भाइयों, मेरे बहनों, अस्सलाम वालेकुम। जिए भुट्टो। साथियों, आज मैं आपके पास आया हूं इंतखाबात के सिलसिले में, इलेक्शन कैंपेन के सिलसिले में है, लेकिन जिन हालात में आया हूं वो भी आपके सामने है। मेरे ख्याल में ये आज़ाद कश्मीर की तहरीक का सबसे अहम इलेक्शंस है और आज़ाद कश्मीर की तारीख में हम बहुत मुश्किल वक्त देखे हैं, अच्छे वक्त भी देखे हैं, लेकिन इस किस्म के हालात मैंने तो कभी नहीं देखे हैं। ये एक इम्तिहान है, एक इम्तिहान है रियासत आज़ाद कश्मीर के लिए, ये एक इम्तिहान है रियासत पाकिस्तान के लिए, ये एक इम्तिहान है तमाम सियासी जमातों के लिए और सियासतदानों के लिए। इसलिए सियासत का काम ही यही है, सियासतदानों का काम ही यही है कि हम आपकी नुमाइंदगी करें, आपकी आवाज बने और वो आवाज मुजफ्फराबाद तक पहुंचाएं, इस्लामाबाद तक पहुंचाएं और पूरी दुनिया, मतलब आलमी दुनिया भर में आपका आवाज पहुंचाए जहां पहुंचाना पड़े। सियासतदान का काम यही है कि अवाम का खिदमत करे, अवाम के मसाइल हल करे। सियासत सिर्फ इख्तिदार संभालने के नाम नहीं है। कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने हमें यह सिखाया, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने हमें यह सिखाया। कायदे अवाम ने और शहीद बीबी ने कहा कि जहां पाकिस्तान के अवाम मुश्किल में है, जहां पाकिस्तान के गरीब बसते हैं, वहां पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। और हमने इन हालात में ये सियासत का सबसे बड़ा इम्तिहान कि जहां सियासतदानों ने एक पुल का किरदार अदा करना है, फैसला कम करना है अवाम का और दारुल हुकूमत का, अवाम का और आलमी दुनिया का। इस वक्त चाहे वो आज़ाद कश्मीर में हो, चाहे वो इस्लामाबाद में हो या बाकी पाकिस्तान में हो, पाकिस्तान के सियासतदान असल मानों में जो उनका काम है वो सही अंदाज से नहीं कर रहे हैं। जिस अंदाज से हम सियासतदानों ने कश्मीर के अवाम के लिए एक पुल बनना है, कश्मीर के अवाम का आवाज को इस्लामाबाद तक पहुंचाना है, वो हम जिस अंदाज से करना चाहिए वो नहीं हो पा रहा। और ये सिर्फ कश्मीर का मसला नहीं है। मैं अभी गिलगित बल्तिस्तान के पहाड़ों से होकर आया हूं, वहां वही मसला, चाहे वो सूबा सिंध हो, सूबा पंजाब हो, सूबा पख्तूनख्वा हो, सूबा बलोचिस्तान हो, जब एक सियासी बहरान पैदा हो जाती है तो उस बहरान में गैर जमहूरी क़ुव्वत, गैर सियासी क़ुव्वत, इंतहा पसंद रखने वाले, इंतहा पसंद सियासत करने वाले क़ुव्वत वो बहरान में आ जाता है। और इस इलेक्शन में आपके पास एक मौका है, आपके पास एक मौका है कि अगर आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ये जिम्मेदारी देते हैं, अब डडियाल के अवाम अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ये जिम्मेदारी देते हैं, अगर आज़ाद कश्मीर के अवाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ये जिम्मेदारी देते हैं, तो मेरा आपसे वादा है
کہ میں آپ کا آواز بنوں گا، چاہے مجھے مظفر آباد میں آپ کا آواز بننا پڑے، اسلام آباد میں آپ کا آواز بننا پڑے، یا عالمی دنیا میں آپ کا آواز بننا پڑے، انشاءاللہ تعالی میں ویسے آپ کا آواز بنوں گا جیسے قائد عوام بنا تھا، جیسے شہید محترمہ بینظیر بھٹو بنی تھی۔ اور انشاءاللہ تعالی چاہے دگیال کے مسئلے ہو، کشمیر کے مسئلے ہو، پاکستان کے مسئلے ہو، ایسا کوئی مسئلہ نہیں جو سیاسی انداز میں، پرامن انداز میں حل کیا جا سکتا ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہم حل کر کے دکھائیں گے۔ جو موجودہ حالات ہے، یقیناً پورے پاکستان پریشان ہے، ہر کشمیری دنیا بھر میں پریشان ہے تو ہر پاکستانی پریشان ہے، اور خاص طور پہ پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے، پاکستان پیپلز پارٹی کے جنرالوں کے لیے، پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنوں کے لیے۔ اس لیے ہمیں تو شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے یہ سکھایا تھا، بچپن سے سکھائی تھی کہ جہاں مسائل کا بھی ہمیں اندازہ ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ آپ کے تمام مسائل کا حل نکل سکتے ہیں۔ جو موجودہ حالات ہیں، ان حالات میں نے ایک تجویز پیش کیا ہے۔ جب احتجاج کرنے والوں نے مجھے ایک خط لکھا تو اس خط کے جواب میں نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے رائے میں ہمیں کشمیر کے مسائل کے حل کے لیے ایک ٹروتھ اور ریکنسیلیشن کمیشن قائم کرنا چاہیے، اور اگر ریاست پاکستان کے لیے بھی یہ تجویز صحیح ہو اور احتجاج کرنے والوں کے لیے بھی یہ تجویز صحیح ہو، تو میرا خیال میں یہ طریقہ ہے جس سے ہم اپنے مسائل کا حل نکال سکتے ہیں۔ جب تک یہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن اپنا کام مکمل نہ کرے، اور اگر یہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بن جائے تو میرا درخواست ہوگا وہ احتجاج کرنے والوں سے کہ جب تک یہ کمیشن اپنا کام مکمل نہ کرے تب تک آپ بھی اپنا احتجاج ختم کریں، اور ہمارا درخواست ہوگا ریاست پاکستان سے کہ جب تک اگر احتجاج کرنے والوں یہ بات ماننے کے لیے تیار ہے تو آپ بھی پھر اپنا جو کارروائی ہے تب تک اس کو روکے جب تک یہ ٹروتھ اور ریکنسیلیشن کمیشن اپنا کام مکمل نہ کرے اور پتہ نہ چلے کہ کون غلط تھا، کون صحیح تھا، کس نے جرائم کی، کس نے نہیں کی۔ ابھی تک نہ احتجاج کرنے والوں سے جواب آیا ہے، نہ حکومت پاکستان سے اس تجویز پہ جواب آیا ہے۔ میں یہ ضد نہیں کرتا کہ جو پاکستان پیپلز پارٹی کا تجویز ہے وہ مانے، میں یہ انسسٹ نہیں کہ آپ نے میرے بات ماننا ہے، لیکن اگر یہ طریقہ نہیں تو طریقہ کیا ہے؟ اگر آپ ہمارا بات ماننے کے لیے تیار نہیں تو میں احتجاج کرنے والوں سے پوچھتا ہوں، میں حکومت کرنے والوں سے پوچھتا ہوں، تو پھر حل کیا ہے؟ میرا بات نہ مانے لیکن اپنا حل تو بتائیں۔ اس لیے یہ حالات ایسے تو نہیں رہ سکتے۔ 1 مہینہ سے زیادہ کشمیر ایک ایسا امتحان میں ہے جو پوری دنیا دیکھ رہی ہے، اور اس کا نقصان صرف اور صرف کسی اور کا نہیں، اس کا نقصان صرف اور صرف کشمیری اٹھا رہے ہیں۔ اب کب تک مشکل میں رہیں گے؟ احتجاج کرنا ہر کسی